अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आयत नंबर 254 सूरह अल बकरा तक हमने तफसीर की थी और तीसरा पारा अल्हम्दुलिल्लाह हमने कल शुरू किया था। कल की आयत में हमने पढ़ा था अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तिलकर रुसुलु फज़्ज़लना बअज़हुम अला बाज़ मिनहुम मन कल्लमल्लाहु व रफ़अ बअज़हुम दरजात। इन रसूलों में से हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी है। इनमें से किसी से अल्लाह ने कलाम किया और किसी के दर्जात बुलंद किए। ईसा इब्ने मरियम को खुली निशानियां अता की और रूहुल कुदस से इनकी मदद की। अगर अल्लाह चाहता तो इनके बाद लोग वाज़िह निशानियां पा लेने के बाद आपस में इख्तलाफ ना करते, लेकिन इन्होंने इख्तलाफ किया। फिर कोई तो ईमान ले आया और किसी ने कुफ्र किया। अगर अल्लाह चाहता तो वो बाहम ना लड़ते, लेकिन अल्लाह ताला जो चाहता है करता है। अगली आयत में फरमाया, ए ईमान वालो, हमने जो कुछ तुम्हें दिया है इसमें से खर्च करो, इससे पहले कि वो दिन आ जाए जिसमें ना खरीदो फरोख्त होगी, ना दोस्ती काम आएगी और ना शफाअत, और काफिर ही जालिम हैं। आज के आयत जो हैं वो कुरान पाक की अजीम आयत जिसे कहा जाता है आयतुल कुर्सी हैं। और आयतुल कुर्सी जो है वो बहुत मारूफ आयत है, हर कोई इसे जानता है, माशाल्लाह से हर कोई पढ़ता है। इसके बारे में बहुत सी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें मौजूद हैं। अबू हुरैरा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज़ का कुहान और बुलंदी है। कुरान करीम की कुहान सूरह अल बकरा है और इसकी एक आयत आयतुल कुर्सी तमाम आयतों की सरदार है। जो शख्स इसको नमाज के बाद पढ़ता है, इसे जन्नत में जाने से कोई चीज़ नहीं रोक सकती। तो चलते हैं आयतुल कुर्सी की तरफ। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। आयतुल कुर्सी के नाम से जैसे कि मैंने कहा कि हम सब वाकिफ़ हैं, तो ये मारूफ आयत तौहीद बारी ताला का इकरार है और शिर्क का शिद्दत से इनकार करती है। एक तरफ तो ये आयत मोमिन के दिल में तौहीद के अहम नुकात को साबित करती है और दूसरी तरफ हर किस्म के शिर्क, तोहिमात और शकूक व शुबात की बेखूनी करती है। अहादीस में इसकी बड़ी फजीलत आई है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको आज़मु आया, जैसे कि मैंने कहा कि पहले कि कुरान पाक की अजीम आयत कहा है। रात को सोते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ने की तरगीब भी दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान से ये हिफाजत फरमाती है। चाहे आप घर से निकलते वक्त भी इसको पढ़ लें तो अल्लाह ताला एक फ़रिश्ता जो है आपके साथ हिफाजत के लिए लगा देंगे। सोते वक्त पढ़ेंगे तो भी ऐसा ही होगा। तो यहाँ पर फरमाया गया कि अल्लाह ही माबूद है, इसके सिवा कोई इलाह नहीं। यहाँ इस बात की वजाहत ज़रूरी है कि सही मानों में अल्लाह ताला की तौहीद पर ईमान इसी वक्त काबिल एतबार है जबकि शिर्क का पूरी शिद्दत से रद्द किया जाए। चुनाचे यहाँ अल्लाह कहकर यानी अल्लाह ही माबूद बरहक है, फ़ौरन ही ला इलाहा इल्ला हुआ कहा गया और गैर अल्लाह के माबूद होने का इनकार करके हर किस्म के शिर्क की जड़ काट दी गई है। इस तरह अल्लाह का बेटा या बेटी होने या नूरुम मिन नूरिल्लाह के अकीदे की पूरी तरह जड़ काट दी गई और इस किस्म के सारे नज़रियात बातिल और मुशरिकाना जो है उनको बातिल साबित कर दिया गया है। इस आयत पर ईमान का लाजमी तकाजा ये है कि अल्लाह को अकेला दाता, मुश्किल कुशा, गौसे आज़म या फरियाद रस, हाजत रवा, नफ़ा और नुकसान का इख्तियार देने वाला समझा जाए और किसी भी नबी या वली को इन अलकाबात से याद ना किया जाए और ना ही किसी को अल्लाह ताला की सफ़ात और इख्तियारात में शरीक समझा जाए। फिर ना अल्लाह के सिवा किसी से औलाद मिलने या खैर बरकत की उम्मीद हो और ना ही किसी को गायबाना मदद के लिए पुकारा जाए। जब भी कोई सवाल करे अल्लाह ही से करे और हर किस्म की शुक्रगुजारी ज़ुबानी, माली, नज़रो नियाज़, सदक़ात और खैरात वगैरह सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए होने चाहिए। अल हय्युल क़य्यूम सिर्फ़ अल्लाह ही की खुसूसी सिफ़ात हैं, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। तमाम मखलूक़ात की हयात के साथ मौत लाज़िम है, लेकिन अल्लाह ताला हय्युल ला यमूतु है। वो तमाम मौजूदात को वजूद में लाने और इसके निज़ाम को कायम करने वाला है और इसको पूरी तरह थामने और संभाले हुए है। ना तो इसको बनाने में कोई इसका मददगार था, ना इसके निज़ाम को कायम रखने और चलाते रहने में इसका कोई माविन है।
الغرض اس کائناتی نظام سلطنت میں نہ ہی اس کا کوئی شریک رہا ہے نہ ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ اکیلا سب کا خالق ہے اور سب اس کی مخلوق ہے۔ پھر فرمایا کہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اس سے پہلے فرمایا لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ نیند اور اونگ جو ہے وہ مخلوق کی ضرورت اور کمزوری ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کمزوری سے بالکل پاک ہے۔ خالق اور مدبر کائنات ہر لمحے بے شمار مخلوقات کی حاجات پوری کرنے اور وسیع و عظیم کائنات کی نگرانی کرنے کے لیے ہمہ وقت بیدار ہے۔ یہ اس کی خصوصی صفت ہے کہ اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ۔ یہ کائنات کا ہر قسم کا اور ہر قسم کے نقص سے پاک اس کا نظام اس حقیقت کا کھلا ثبوت ہے۔ اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمینوں میں ہے، کون ہے جو یہاں بغیر اس کی اجازت کے سفارش کر سکے؟ جو کچھ ان کے آگے ہے اور پیچھے ہے وہ سب جانتا ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم۔ تو رب ذوالجلال و اکرام بلا شرکت غیر اس کائنات کا خالق، مالک، مدبر ہے، باقی سب اس کی مخلوق ہیں، اس کے بندے اور محتاج ہیں، اس کے آگے بالکل بے بس اور سب اس کے در کے فقیر ہیں۔ پھر بھلا کسی کی کیا مجال کہ اس کی بارگاہ عظمیٰ میں کوئی لب کشائی کی جرت کر سکے سوائے اس کے جس کو وہ اجازت دے۔ دراصل اس حکیم و دانا رب کو کسی کی شفاعت کی ضرورت بھی کیا ہے، وہ تو حکیم اور حاکم مطلق اور دانائے کل ہے، اور عظیم و بسیط کائنات کا ایک ایک ذرہ اس کے علم میں ہے، دلوں کے حال تک سے واقف ہے۔ بھلا کون ہے جس کی شفاعت مالک الملک کے علم یا معلومات میں اضافہ کر سکے یا فیصلے میں معاون ہو؟ حالانکہ کسی کو ایک ذرے کے برابر بھی غیب کا علم نہیں، سوائے اس محدود علم کے جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے انبیاء علیہ السلام کو اور ان کے ذریعے امت کو عطا فرمایا۔ جب علم اور عقل دونوں ہی اس قدر محدود ہیں تو اس کے یہاں کوئی شفاعت کا اہل اور حقدار کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اس کی عنایت اور نوازش ہے کہ روز قیامت بطور تکریم و عزت افزائی اپنے بندوں کو شفاعت کی اجازت فرمائے گا، اور سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے اذن سے شفاعت کریں گے، پھر دیگر انبیاء علیہ السلام اور صالحین شفاعت کریں گے، لیکن کوئی بھی غلط شفاعت نہیں کر سکے گا۔ یعنی کسی مشرک یا بدعتی یا ایسے کافر اور نافرمان کی ہرگز شفاعت نہ ہوگی جس پر اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام کر دیا ہے۔ اس طرح شفاعت باذن اللہ کا عقیدہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے، اور اس کے برخلاف کسی بھی قسم کی شفاعت کا نظریہ سراسر باطل ہے۔ پھر فرمایا وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ اور لوگ اس کے علم میں کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ چاہے، یعنی جتنا کسی کو چاہے اپنا علم میں سے دے، اور اس کی کرسی زمین اور آسمان پر چھائی ہوئی ہے اور اس کی نگرانی اس کو تھکاتی نہیں، وہ اعلیٰ مرتبہ اور عظیم ہے۔ تو جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا کہ اس وسیع و عظیم کائنات کا اکیلا مالک اور قادر مطلق اس کا کنٹرول پوری طرح سنبھالے ہوئے ہے، اسی کی کرسی آسمانوں اور زمین پر چھائی ہوئی ہے، بالالفاظ دیگر پوری کائنات مکمل طور پر اس میں سمائی ہوئی ہے اور اسی کا مکمل اقتدار ہے، اسی کا حکم چلتا ہے۔ کرسی سے مراد حدیث کے مطابق اللہ تعالیٰ کے پاؤں رکھنے کی جگہ ہے، یعنی عرش عظیم کے آگے فٹ سٹول جسے آپ کہہ سکتے ہیں، پاؤں رکھنے کی جگہ ہے۔ اور حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کرسی اتنی بڑی ہے کہ جیسے پوری کائنات یعنی پوری زمین جو ہے اس کے برابر جو ہے وہ کرسی ہے۔ تو سوچیں کہ اگر کرسی کا یہ عالم ہے تو پھر عرش کا کیا عالم ہوگا، وہ کتنا بڑا ہوگا۔ اور ویسے بھی عرش جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی ہے ان سب سے بڑا، یعنی کائنات کے اندر جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں ان سب میں عظیم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا عرش ہے۔ تو بہرحال کسی کی کیا مجال کہ اس کے نظام میں مداخلت کرے یا اس کے فیصلے میں خلل انداز ہو۔ اتنی بڑی کائنات کے دقیق نظام کی ہمہ وقت نگرانی کرتے ہوئے اس کو ذرا بھی تھکاوٹ نہیں ہوتی اور نہ ہی اس کو کسی قسم کے آرام کی ضرورت پڑتی ہے۔ وہ ایسی ہر کمزوری سے پاک ہے اور بلند ہے۔ یہ ہے شان اس عظیم و
کبیر رب کی، ذالکم اللہ ربکم فاعبدوہ، یہ ہے تمہارا رب، بس اسی کی عبادت کرو اور کسی اور کی نہیں، جیسے کہ سورہ یونس آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ تو یہ تھی آیت الکرسی کی مختصر سی تفسیر، جس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی صفات کو پڑھا، اور اس میں ہمیں شفاعت کا نظریہ بھی پتہ چلا کہ صرف اس بات پر ہم خوش نہ ہوں کہ کوئی بات نہیں، ہم جیسی مرضی زندگی گناہ کی گزاریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کر دیں گے اور ہم جنت میں چلے جائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی صرف اس کی شفاعت کریں گے جس کے لیے اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے۔ سو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت پانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع کرنی ہوگی، قرآن اور سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کی ہر آیت کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آیت الکرسی جو ہے یہ جیسے ہم نے پڑھا عظیم آیت ہے، تو اس کو بہت زیادہ پڑھنا چاہیے، پڑھ کر خود پر دم بھی کرنا چاہیے، اور اس کو بہت محبوب رکھنا چاہیے اور شوق سے اس کو پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے علم اور عمل اور تقوی میں اضافہ فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔